बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। और कहते हैं 100 सुनार की एक लोहार की, ब्रेक तोड़ खबर है जिसे अंग्रेजी में ब्रेकिंग न्यूज़ कहते हैं, बड़ी खबर कहते हैं। और ऐसी खबर जो कि सारी खबरों पे भारी हो। तो ऐसे ही मैंने नहीं कहा कि 100 सुनार की एक लोहार की, एक ही खबर जो है वो पिछली कई खबरों पे भारी हुई है। और वो खबर है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का पार्लियामेंट के अंदर दिया गया बयान, जिसमें उन्होंने पार्लियामेंट और अवाम के इख्तियारात को कर दिया इंडोज और बता दिया कि पार्लियामेंट सुप्रीम है। और अदलिया और पार्लियामेंट की लड़ाई में जो सबसे अहम सवाल जिसने लोगों को बेचैन कर रखा है, लोग लड़ रहे हैं आपस में, गालियां दे रहे एक दूसरे को, हाथापाई हो रही है, जजों की लड़ाइयां हो रही है, लोग बाहर तक आवाज़ें जा रही हैं, सुनाई दे रहा है। लेकिन जज कहते हैं कि जनाब कोई लड़ाई नहीं हुई, कोई लितर पौला नहीं हुआ, कोई थप्पड़ नहीं चले, मान लिया, मगर दिल में भी गालियां नहीं निकाली। तो दिल में गालियां निकाल रही एक दूसरे को और कह रही हमारी कोई लड़ाई नहीं हुई। तो जो आर्मी चीफ का बयान है वो बड़ा ज़बरदस्त है। और उन्होंने ये जो इख्तियारात की एक जंग है, सुप्रीमेसी की एक जंग है, उसमें एक वाजिया लाइन डिक्लेयर की है, लाइन क्लियर कर दी है। और मैं आपको पिछले 2-3 व्लॉग में बार बार ये खबर बता चुका हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट की पोजीशन क्या है और वो क्या चाहती है। तो जनरल आसिम मुनीर ने आज खुलकर पार्लियामेंट के अंदर जाकर ये बता दिया कि जनाब ताकत का महवर अवाम है। आइन कहता है कि इख्तियार अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल होगा। ये लाइन में दोबारा पढ़ देता हूँ। आइन कहता है कि इख्तियार अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल होगा। तो लड़ाई इख्तियार की थी, लड़ाई ये थी कि कौन सुप्रीम है, किसकी जो है वो मानी जाएगी, किसकी चलेगी। तो एक चीज़ तो डिसाइडेड है, पाकिस्तान के एक मुख्तदर इदारे ने इसके ऊपर एक लाइन ड्रॉ कर दी है कि अगर मामला हुआ सुप्रीमेसी का तो वो आइन के साथ खड़े होंगे और अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के साथ खड़े होंगे। तो ये पिछले कुछ चंद दिनों में ऐवान में दूसरी बड़ी शख्सियत की शिरकत है। जस्टिस काजी फाइज साहब इससे पहले पार्लियामेंट के इजलास में शरीक हुए थे। अब जनरल आसिम मुनीर गए हैं और बुनियादी तौर पर उन्होंने इन कैमरा सेशन में लॉ एंड ऑर्डर पर ब्रीफिंग दी है। लेकिन जो उन्होंने आइन के निफाज के 50 साल मुकम्मल होने पर स्टेटमेंट दिया है, जिसमें उन्होंने कहा कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी पाकिस्तान है और पाकिस्तान की आवाम है। और ये जो नया पाकिस्तान और पुराना पाकिस्तान की बातें कर रहे हैं ये छोड़ें, ये हमारा पाकिस्तान है। इस मैसेज के अंदर भी एक बहुत बड़ा लाउड एंड क्लियर जो वो चीज़ है, और ये कि सबको मिलकर पाकिस्तान के साथ अगर चलना है तो चलें, ये अपना मेरा तेरा ये सब छोड़ दें और इख्तियारात पे जो लड़ाइयाँ हो रही हैं ये सब छोड़ दें। अच्छा, चूँकि फ़ौज हमेशा पाकिस्तान की सियासत में एक फैसला कुन किरदार अदा करती रही है, और भले वो सियासत के अंदर इन्वॉल्व हो ना हो, ख़ुद को सियासत से डिस्टेंस कर लें या लाताल्लुक़ हो जाए या किसी सियासी जमात के पीछे खड़े हो जाए या ना खड़े हो, कोई कॉर्नर पकड़ ले, लेकिन फ़ौज का किरदार हमेशा अहम रहा है। और लोग यही देखते हैं कि फ़ौज क्या कह रही है, क्या कर रही है और फ़ौज किस साथ खड़ी है। अगर किसी ने इस मुल्क में अपने फ़ैसलों को मनवाना भी है, चाहे वो पार्लियामेंट है चाहे वो जज है, तो उनको बिलाखिर जो है वो रहनुमाई लेनी पड़ती है फ़ौज से। अगर अदालत अपने फ़ैसलों पर अमल कराना चाहती है और इंतज़ामिया नहीं करती, मुकन्ना नहीं करती, तो फिर अदालत कहाँ जाएगी। तो फिर उसके लिए ज़ाहिर है जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा ताकतवर इदारा है वो फ़ौज है, और उसकी तरफ देखा जाता है। फ़ौज को हुक्म दिया जा सकता है कि वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों पर अमल कराए। जिस तरह नवाज शरीफ के खिलाफ जब फैसला आया था तो उस फैसले के बाद पैगाम देने वाली कौन थी? फ़ौज थी। और जब खान साहब धरना लेके, जब खान साहब लॉन्ग मार्च करने पहुंचे हुए थे और धरना दिए बैठे थे, उस वक्त नवाज शरीफ के पास जो पैगाम ले जाने वाले थे वो कौन लोग थे? जो ये कह रहे थे कि जनाब इस्तीफ़ा दे और घर चले जाएं। ये अलग बात है कि उस वक्त भी पार्लियामेंटेरियन डट गए, सियासतदान डट गए, सियासी जमातों ने इख्तिलाफात ख़त्म किए, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, सब इकट्ठे हो गए और पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी का नारा लगाया। तो खान साहब की वो सारी जो एफर्ट थी उस वक्त, जो वो कहते थे अंपायर उंगली खड़ी करने वाला है, बस अंपायर का फैसला आने वाला है, तो वो सारी जो है वो टाइम फिश हो गई और खान साहब को जो उसमें से कुछ नहीं मिला। अब जो अदलिया और हुकूमत की एक जंग है जिसमें ये फैसला होना है कि सुप्रीम कौन है। वो फैसला आईनी और कानूनी तरीके से तो होगा ही, फैसलों के ज़रिए भी होगा और करारदादों के ज़रिए भी होगा, लेकिन वो फैसला एक बड़े मुख्तदर इदारे ने भी कर दिया है कि अगर इस किस्म की कोई हरकत की गई तो फिर जो है वो हम किधर खड़े होंगे। तो आर्मी चीफ के इस ऐलान के बाद बहुत से लोगों को, पंजाबी में कहते हैं दंदल पड़ जाना, जैसे वो हिस्टेरिया के दौरे, मिर्गी के दौरे, ज़रा
ادب کے زمرے میں اگر آپ کو بتایا جائے تو اس طرح کی چیزیں ہیں. کل دوپہر تک جن لوگوں کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی, آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے, تو اب میرا خیال ہے ان کے ارمانوں پہ کافی اوس پڑ گئی ہے. لیکن جو تفصیلی حکم نامہ آیا ہے وہ بھی اسی تناظر میں آیا ہے, یعنی آرمی چیف کے ان کیمرہ سیشن کے بعد وہ تفصیلی فیصلہ آیا جو سپریم کورٹ نے آج ان چیمبر سماعت کی. وہ بھی دیکھو اور انتظار کرو کی پالیسی کے تحت, یعنی یہ دیکھا گیا کہ پہلے آرمی چیف جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اور فوج پارلیمنٹ کے اندر جا کر کیا پوزیشن لیتی ہے. تو اس پوزیشن کو دیکھتے ہوئے وہ جو توہین عدالت والا ایک ہوا کھڑا ہو رہا تھا نا کہ بس آج فیصلہ ہو گیا ہے اور جو تفصیلی فیصلہ آئے گا اس میں اڑا دیں گے, کیونکہ سماعت کے دوران تو ماشاءاللہ ہمارے یہ جو سلیکٹڈ جج ہیں, جو سلیکٹڈ بینچ ہے, وہ تو پتہ ہی نہیں چلنے دیتے نا فیصلہ کیا ہو رہا ہے. جیسے کل انہوں نے سماعت کی درخواستوں کے اوپر ابتدائی سماعت, اور شام کو جب آرڈر آف دی ڈے دیا تو اس میں لکھ دیا کہ ہم نے اس میں اسٹے آرڈر دے دیا ہے, یہ جو قانون بنا رہے ہیں یہ اب قابل عمل نہیں ہے. تو اسی طرح انہوں نے آج بھی کیا. آج بھی ارادہ یہی تھا کہ اگر کوئی سیاسی بات نہیں ہوتی, اگر کوئی آئین اور قانون کی بات نہیں ہوتی, اگر کوئی ایسا اشارہ نہیں آتا تو پھر ہم کوئی ایسا فیصلہ کر دیں گے جس سے کل یا پرسوں ساری حکومت جو ہے وہ ایک ٹانگ پہ کھڑی ہوئی یا تو کورٹ میں ہوگی یا پھر حکومت سے باہر ہوں گے سارے لوگ. تو ارادے بڑے خطرناک تھے, لیکن ان ارادوں پہ, تمام ارادوں پہ پانی پھر گیا ہے. اور اب جو ہے وہ کہتے ہیں نا اس کے بعد جو فیصلہ آیا وہ بڑا دلچسپ فیصلہ آیا اور اس میں پوری ایک ڈیٹیل دی گئی, وضاحت دی گئی. لیکن اس سے پہلے ایک پریس ریلیز جاری کی گئی اور یہ بتایا گیا کہ یہ جو ہماری باتیں ہو رہی ہیں نا کہ جج لڑ پڑے, پارک میں جھگڑا ہو گیا, اور وہ جو پارلیمنٹ جو سپریم کورٹ کی عمارت ہے اس کے اندر اتنی زبردست لڑائی ہو رہی تھی کہ باہر تک آوازیں آ رہی تھی. پھر لوگوں نے کہا چپیڑے چپوڑے بھی ماری, کسی نے کہا سوٹیاں بھی چل گئی, ڈنڈے بھی چل گئے. لیکن ججوں نے کہا نہیں, ایسا کچھ نہیں ہوا, ایسی کوئی لڑائی نہیں ہوئی, ہم اتنے بدتمیز ناہنجار نہیں ہے, ہم کو مولا جٹ نوری ناتھ نہیں ہے, لڑائی ایسے نہیں ہوئی, بلکہ ہوئی نہیں, چپیڑے چپوڑے نہیں چلی, بالکل یہ غلط خبر ہے, یہ جھوٹی خبر ہے. لیکن اس خبر کی تردید نہیں کی گئی کہ جو افطاری ایک دوسرے کے گھر واپس بھیج رہے ہیں, اس خبر کی تردید کون کرے گا جو یہ گالیاں نکال رہے ہیں دل میں, ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, ایک دوسرے کو دیکھ کے منہ پھیر کے نکل رہے ہیں. تو یہ بھی سارے کام جو ہے وہ ماشاءاللہ ہمارے وہ جو سلیکٹڈ جج ہے وہ کرتے رہے. اب تو خان صاحب کی حکومت سلیکٹڈ, ان کا بینچ سلیکٹڈ اور ان کے فیصلے سلیکٹڈ. یہ جو تفصیلی فیصلہ ہے ان چیمبر سماعت کا, یہ 9 صفحات پر مشتمل ہے اور اس میں بتایا گیا جی کہ ہوا کیا ہے. تو تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ اسٹیٹ بینک نے عدالت کو بتایا کہ 21 ارب روپے پیر تک فراہم کیے جا سکتے ہیں. اسٹیٹ بینک یہ رقم الیکشن کمیشن کے اکاؤنٹ میں فوری طور پر منتقل کرے. الیکشن کمیشن فنڈ منتقل ہوتے انتخابی عمل کے لیے استعمال کرے. اسٹیٹ بینک کے مطابق حکومت کے مختلف اکاؤنٹ میں 1 ارب 40 ارب روپے سے زائد کے فنڈ موجود ہیں اور اکاؤنٹ نمبر 1 ایسا ہے جس میں تقریباً 1400 ارب روپے موجود ہے. حکم نامے کے مطابق سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ اسٹیٹ بینک اور وزارت خزانہ 18 اپریل تک فنڈز فراہمی کے حکم پر عمل درآمد رپورٹ پیش کریں. وزارت خزانہ اکاؤنٹنٹ جنرل کی تصدیقی رپورٹ اور الیکشن کمیشن 18 اپریل کو 21 ارب روپے کے فنڈ کی وصولی رپورٹ بھی عدالت میں جمع کرائے. یہ بھی بتایا گیا جی کہ وزارت خزانہ نے عدالت کو بتایا کہ وفاقی حکومت کو فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ سے رقم منتقل کرنے کا مکمل اختیار ہے. تحریر حکم نامے کے مطابق عدالت یہ نہیں سمجھتی کہ آئینی طور پر 21 ارب روپے کے فنڈ کے اجراء میں کوئی رکاوٹ یا مشکل ہے. عدالت کا حکم وفاقی حکومت کے پارلیمنٹ سے فنڈ کے اجراء کی فوری منظوری لینے کے لیے کافی ہے. وفاقی حکومت آرٹیکل 84 کے تحت پارلیمنٹ سے فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ جاری کرنے کی منظوری لے اور اسٹیٹ بینک فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ سے انتخابات کے لیے 21 ارب روپے جاری کرنے کے لیے وزارت خزانہ سے رابطہ کرے گا. عدالتی حکم پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے اسٹیٹ بینک، وزارت خزانہ، اکاؤنٹنٹ جنرل اور الیکشن کمیشن مل کر کام کرے. تحریری حکم نامے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ فنڈز کے اجراء کا دوبارہ کوئی معاملہ ہوا تو پھر عدالت جس طرح چاہے گی اس کو دیکھے گی. 4 اپریل کے فیصلے کے پیرا 6 اور 7 کا معاملہ الیکشن کمیشن کی رپورٹ آنے پر دیکھا جائے. مقدمے میں مزید ضرورت محسوس ہوئی تو عدالت دوبارہ سماعت کرے گی. تو یعنی اس مقدمے کی اب دوبارہ سماعت نہیں ہے، اس کی رپورٹ پیر کو دی جائے گی. اگر یہ فنڈ منتقل ہو گئے تو پھر اس کے اوپر الیکشن کمیشن جو ہے وہ اگلی کاروائی، تو پھر اس پہ سپریم کو یہ فنڈ اگر منتقل ہو گئے تو پھر جھگڑا ہی ختم. تو لڑائی تو ساری یہی ہے کہ وفاقی حکومت کہتی ہے ہمارا اختیار نہیں ہے اور سپریم کورٹ نے یہ اختیار جو ہے دے دیا ہے. سپریم کورٹ نے یہ اختیار دے دیا ہے اسٹیٹ بینک کو کہ وہ پیسے دے.
تو اس فیصلے کے اندر بھی کہیں بھی توہین عدالت کا ذکر نہیں ہے، اس میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ حکومت نے جو ہے وہ ہمارے حکم کی خلاف ورزی کی، اس میں کہیں یہ ذکر نہیں ہے کہ کابینہ نے فیصلے کا مذاق اڑایا۔ تو توہین عدالت کے وہ جو تمام پہلو تھے نا وہ سب اس میں سے حذف کر دیے گئے ہیں، کیونکہ وڈے صاحب کا موڈ ٹھیک نہیں۔ تو جب وڈے صاحب کا موڈ ہے اس کو دیکھ کے ہی یہ سب کچھ کیا گیا۔ تو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ یہ سمجھا دیا گیا کہ کوئی ہینکی پھینکی نہیں کرنی، باقی تھوڑی مرضی ہے، جو آپ نے تھوڑا بہت جو ہے نا کہتے ہیں اپنے بچوں کو خوش کرنا ہے، اہل خانہ کو خوش کرنا ہے تو وہ کرتے رہے۔ اگر اس صورتحال کے بعد بھی کوئی سمجھتا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ ہونے جا رہے ہیں تو بڑا مشکل ہے، کیونکہ صرف فنڈز کا مسئلہ نہیں ہے، ابھی تو سیکورٹی کا مسئلہ ہے۔ اور جب انہیں یہ پتہ چلے گا کہ فوج سیکورٹی نہیں دے رہی اور پولیس کہہ چکی ہے جی ہم 50,000 سے زیادہ لوگ نہیں دے سکتے، 3 لاکھ لوگ چاہیے، تو الیکشن کمیشن کیسے یہ الیکشن کنڈکٹ کرا لے گا؟ تو ابھی عشق میں امتحان اور بھی ہیں۔ تو ایک صحافی نے سوال پوچھا ہے جناب آصف علی زرداری صاحب سے کہ جناب آپ نے کہا تھا کہ فیض حمید کھڈے لائن لگ گیا ہے، عمران خان بھی کھڈے لائن لگ گئے ہیں، تو جس کے جواب میں آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ اللہ بڑا بادشاہ ہے، کوئی کھڈے لائن نہیں لگ سکتا۔ آصف علی زرداری سے سوال کیا گیا کہ آپ نے کہا تھا کہ مذاکرات پارلیمنٹ میں ہوں گے تو کیا عمران خان سے بات چیت ہو سکتی ہے؟ تو سابق صدر نے کہا کہ بہت سے سوالوں کے جواب میں چھپا رہا ہوں، کیونکہ میں نے حامد میر کو ایک انٹرویو دیا ہے، اس میں بہت سی چیزیں آپ کے سامنے آ جائے گی۔ تو صدر آصف علی زرداری نے جو حامد میر کو انٹرویو دیا اس میں انہوں نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں، تو اس کے لیے انہوں نے ایک 3 رکنی کمیٹی بھی بنا دی ہے۔ انہیں الیکشن جلد کرانے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، اکتوبر میں بھی الیکشن ہو سکتے ہیں، اس سے پہلے اگست میں بھی ایک ڈیٹ انہوں نے دے دی کہ یہ اگست میں ابھی الیکشن پر اتفاق ہو سکتا ہے، لیکن اکتوبر سے آگے بات نہیں جائے گی۔ تو آصف علی زرداری نے بڑا کیٹیگوریکلی بڑا تفصیلی انٹرویو دیا ہے، بڑے اہم سوال اس میں ان سے پوچھے گئے اور بڑے اہم سوالوں کے انہوں نے جواب دیے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ میں 5 منٹ میں مارشل لا لگا سکتا ہوں۔ تو صدر زرداری سے بتاتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے کہا کہ اگر عمران خان کے خلاف تحریک انصاف واپس نہ لی تو میں 5 منٹ میں مارشل لا لگا سکتا ہوں، جس پر میں نے جواب دیا شیر پر چڑھنا آسان ہے لیکن اترنا مشکل ہوتا ہے، آپ بسم اللہ کریں، لگائیں مارشل لا۔ تو یہ جواب ایسے ان کو نواز شریف نے بھی دیا تھا۔ پھر انہوں نے اس بات کا بھی انکشاف کیا کہ عمران خان اور ان کے جو ساتھی تھے وہ سب 2035 تک کا پلان بنا کر بیٹھے تھے کہ 2035 تک وہ حکومت میں رہیں گے۔ جنرل باجوہ نے ان سے کہا تھا کہ فوری الیکشن کرا دیتے ہیں، عمران خان سے استعفیٰ لے دیتا ہوں، وہ الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہم نے کہا کہ ہم یہ بات نہیں مانیں گے، ہم الیکشن پہ نہیں جا رہے، ہم عدم اعتماد لے کر آئیں گے، کیونکہ اگر ہم الیکشن پہ چلے جاتے تو اس وقت ایک نگران حکومت بنتی اور اس کمزور نگران حکومت کے ذریعے یہ آرمی چیف تبدیل کر دیتے اور اپنی مرضی کا آرمی چیف لا کر یہ 2035 تک حکومت میں رہنے کا پلان بنا رکھے تھے، اے ارادے سے خاص عہدے۔ تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان پاپولر نہیں ہے اس ملک میں، چونکہ غربت ہے تو غربت سب سے زیادہ پاپولر ہے، تو جب مہنگائی ہوتی ہے تو غریب تڑپتا ہے اور پھر اس طرف بھاگتا ہے جو کہ یعنی جو حاکم نہیں ہوتا، اور غریب تو کہے گا نا کہ کوئی اور آوے مہنگائی ختم کرے۔ تو انہوں نے بہت اچھا تفصیلی انٹرویو دیا ہے اور بڑا مزیدار انٹرویو دیا، یہ ایک لائیو انٹرویو تھا، تقریباً وہ 50-55 منٹ کا انٹرویو تھا، جس میں انہوں نے بغیر کسی وقفے کے، بغیر کسی سوال کے کو کاٹے کٹوائے، بغیر سب سوالوں کے انہوں نے جواب دیا، کھل کر انہوں نے بات کی ہے۔ تو کوئی اس بات کو مانے یا نہ مانے، مگر میرا تجزیہ یہ ہے کہ فوج کے سیاست سے لا تعلق ہونے کی وجہ سے جو خلا پیدا ہوا تھا، ججوں نے اس کو پور کرنے کی کوشش کی ہے، اور ججز اس وقت بھی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ خلا پور کر دیں، اور شاید اسی لیے جوڈیشل کو لگایا گیا، اور جوڈیشل کو کا نتیجہ یہ کہ سپریم کورٹ ایسے فیصلے کر رہی ہے جس سے وہ پارلیمنٹ پر حاوی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے یا حاوی ہونے کی کوشش کر رہی ہے۔ تو ججز کا بھی خیال یہ کہ چونکہ فوج جس نے 70-72 سال میں بہت ہی بڑے بڑے ایسٹس بنائے، عسکری سیمٹ، عسکری فلیٹس اور اپنی ایئر لائن، اپنے کھاد کے کارخانے، تو یہ کام ججز بھی کر سکتے ہیں، وہ بھی حکومت کو گھر بھیج سکتے ہیں، وہ بھی اپنے عسکری ججز کالونیاں بنا سکتے ہیں، جوڈیشل سیمٹ چلا سکتے ہیں، جوڈیشل اور بڑے کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک ایفرٹ جو ہے نا وہ آج مجھے لگتا ہے کہ کسی حد تک ناکام بنا دی گئی ہے، اور پھر بتا دیا کہ جی ابا ابا ہی ہوتا ہے اور نکاح نکاح ہی ہوتا ہے۔ تو نکے نے جو بڑی کوشش کر لی اور وہ عدالت کے پیچھے چھپ کر جس طرح حکومت کو گرانے کی کوشش کی گئی، مجھے لگتا ہے وہ کوشش ناکام ہو گئی ہے، اور اب اس کوشش کے نتیجے میں جو اس کے اب اثرات آئیں گے اگلے 48 گھنٹوں کے بعد، اس کا آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ اثرات کیا ہے۔ حکومت اس
फैसले के बाद। तो मुझे लगता है हुकूमत को काफ़ी हद तक सपोर्ट मिल गई है। आर्मी चीफ के ईवान में जाने से एक मैसेज और भी क्लियर हो गया है कि जिनको ये कहते हैं ना चोर हैं, डाकू हैं, इनके साथ क्यों खड़े होते हैं। वो जस्टिस काजी फैज़ चला गया, वो चोरों डाकू के साथ बैठ गया, इधर जरदारी बैठा था, इधर मौलाना फजल रहमान बैठे थे, फलाना बैठा था। तो उनका वो जो बयानिया वो जो बनाने की कोशिश कर रहे थे ना, वो भी फेल हो गया। आज आर्मी चीफ भी वहाँ खड़े हो गए, वो भी वहाँ पहुँच गए और DGI भी वहाँ मौजूद थे। तो एक ऐसी हुकूमत जिसके साथ फ़ौज भी खड़ी है, जिसके साथ जो क्रेडिबल जज है वो भी खड़े हैं, उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाना तो फिर ज़ाहिर है ये अपने कहते हैं चांद पर थूकने के मुतरादिफ है। ये दुरुस्त है कि सियासतदानों ने गलतियां की हैं, सियासतदानों ने इस मुल्क को कर्ज़ों में डुबोया है और सियासतदान ही इस मुल्क की किस्मत की ख़राबी में बहुत बड़ा हिस्सेदार है। लेकिन सारा कसूर सियासतदानों का नहीं है। जिनका ये कसूर है वो कसूर मानकर पीछे हट चुके हैं। अब वो जो है ना तू कौन मैं खां मामे खां, वो मामे खां बनने की जो कोशिश करने वाले हैं ना, उन्होंने जो जुडिशल इंक्रोचमेंट करने की कोशिश की है, उसको मुझे लगता है कि मक्खू ठप दिया। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने खिताब किया कौम से। इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए उनको याद है कि वो भी हिस्सा डालें। 2-3 रोज़ से खामोश थे, लेकिन उनका ख्याल था कि सुप्रीम कोर्ट जो कर रही है वो काफ़ी है। लेकिन अब उन्हें नज़र आ गया कि मामला हाथ से निकल गया, तो उन्होंने ये ऐलान किया कि सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करने की कोशिश की गई तो मैं दोबारा सड़कों पर निकलूँगा, मैं खुद एहतजाज को लीड करूँगा। यानी खान साहब ये सब कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करने की कोशिश की गई। भाई सुप्रीम कोर्ट तो ऑलरेडी तकसीम है। हाँ साहब कब निकलेंगे आप? सुप्रीम कोर्ट तो उस दिन ही तकसीम हो गई थी जब जो अक्सरियती फैसला था 4-3 का, वो सुप्रीम कोर्ट ने उसको 3-2 करके डिक्लेयर कर दिया। उसके बाद पहले 2 जज गए, फिर उसके बाद 2 जज और चले गए, फिर 5 का बेंच बना, उसमें से भी 2 जज चले गए। और अभी आप कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट तकसीम नहीं हुई। सुप्रीम कोर्ट में अभी भी जजों के अंदर लड़ाइयाँ हो रही हैं, एक दूसरे के पे फप्तियाँ कसी जा रही हैं, ज़ोर ज़ोर से जुमले कसे जा रहे हैं। अब वो चूँकि हाथापाई मार धाड़ ये वो उसकी तरदीद कर रहे हैं, लेकिन क्या वो खबर अगर वो कहते हैं ना जो विटनेस है वो तो कहते हैं खबर सही है, लेकिन अब चूँकि सुप्रीम कोर्ट का इलामिया तो मान लेते हैं कि नहीं लड़ाई हुई होगी। लेकिन ये कहना कि सुप्रीम कोर्ट तकसीम नहीं हुई, इतनी बड़ी तकसीम तो हमने कभी देखी नहीं कि 7-8 जजों पर मुश्तमिल एक बेंच बनता है और ये वो जज हैं जो कि सिलेक्टेड जज हैं। अगर बदयाल साहब इतना ही कर देते कि टॉप 8-9 जजों को लेकर ही बेंच बना देते, चले 2-3-4 जज इख्तलाफ भी कर जाते तो बेंच बन जाता। लेकिन उन्होंने 8 जजों को लेना करके बताया कि हम एक ग्रुप है, एक पार्टी, एक धड़ा है और हम तहरीक इंसाफ का एक जुडिशल विंग है। और अभी खान साहब कहते हैं मैं सड़कों पर निकले वहाँ तकसीम करने की कोशिश की गई। यानी अभी भी खान साहब इंतजार करें, इससे ज़्यादा तकसीम और क्या होगी कि आरएनए को वोट दे आके। तो खान साहब के बस खान साहब ने बहाना ढूंढा बाहर निकलने का और उन्हें पता है कि क्या होने वाला है। तो अब देखते हैं खान साहब रमज़ान मुबारक के बाद बाहर निकलते हैं या फिर अंदर जाते हैं, क्योंकि अंदर जाने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो अब तक के लिए इतना ही, आपसे मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। अपना गिरदुनवा के लोगों बहुत ख्याल रखें।